دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تا آخر دیکھوں گا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك واصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، بے شک تمہارا درود پاک پڑھنا کل بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارے و محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عز و جل مدنی چینل کا سلسلہ فیضان رمضان، جس کا عربی میں نام نفحات رمضان ہے، اس سلسلے کے ساتھ حاضر ہیں، اور اس سلسلے میں اب تک کے حلقوں میں، اب تک کے دروس میں رمضان المبارک کے فضائل پر گفتگو الحمدللہ ہوتی رہی، اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث طیبہ جو اس حوالے سے بیان ہوئی، جنہیں شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اپنی کتاب فیضان رمضان میں نقل فرمایا، ان پر گفتگو جاری تھی۔ آج کا جو ہمارا موضوع ہے، رمضان المبارک میں ذکر اللہ، اللہ تبارک و تعالی کا ذکر، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں رمضان میں کیا کرنا چاہیے، انشاءاللہ عز و جل اس پر گفتگو ہوگی۔ مگر اس سے پہلے کہ باقاعدہ آغاز کریں، آئیے نیتیں کر لیتے ہیں تاکہ عمل کا ثواب بھی ملے۔ ہمارے یہاں حاضر ہونے، آپ کے سلسلہ دیکھنے کی نیتیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہم سلسلہ کریں گے اور آپ سلسلہ دیکھیں گے، طلب علم کے لیے سلسلہ دیکھنے کی نیت کر لیں، مدنی پھول لکھتے رہیں یہ نیت کر لیں، جب بھی پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آئے تو درود پاک پڑھنے کی بھی نیت کر لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر عز و جل کہنے کی نیت بھی ہو، اور آخر تک سلسلے میں شامل رہنے کی بھی نیت کریں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے ساتھ ہمارے سلسلے میں عربی مبلغ، یہ بھی ہمارے سلسلے میں ساتھ ہیں، انشاءاللہ عز و جل ہم مدنی پھول ان سے بھی حاصل کریں گے۔ مرحبا و اهلا بكم، ماذا اقول؟ اهلا وسهلا بكم، اهلا وسهلا بكم في سلسلتنا المباركه نفحات رمضان، بارك الله فيك۔ في هذه الحلقة نويت أن نتكلم عن ذكر الله تعالى خاصة في رمضان، وأيضا ماذا علينا أن نفعل في رمضان المبارك؟ جميل، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا، أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام، فاغفر اللهم ربي ذنبنا ثم زدنا من عطاياك الجسام يا رب، لا تعاقبنا فقد عاقبنا قلق أسهرنا جنح الظلام. سبحان الله، هذه أبيات قالها من كان قلبه حاضرا مع الله سبحانه وتعالى في شهر رمضان المبارك. ما الذي ينبغي أن نفعله، أو ما الذي يجب أن نجعله نصب أعيننا في هذا الشهر المبارك؟ لعلنا نختصر هذه المقاصد في ثلاثة أمور. أولا، طلب المغفرة والعتق من النار، هذه يجب أن تكون نصب أعيننا، قلنا هذه المقاصد يجب أن تكون دائما أمامنا، صحيح، ونصب أعيننا. أول شيء هدف لنا أو مقصد لنا أن نجعل المغفرة والعتق من النار قبل كل شيء. ثانيا، جمع الحسنات، هذا شهر
تضاعف فيه الأجور والحسنات، فعلينا أن نغتنم الفرصة. ثالثا هي الأخيرة يعني ذكرا لكنها الأول مقصدا، القرب من الله سبحانه وتعالى. سبحان الله. فهذه الثلاثة علينا أن نجتهد بها. لنتكلم بالتفصيل الآن. رمضان المبارك میں خصوصیت کے ساتھ ہمارے جو پیش نظر جو چیزیں ہونی چاہیے، ان میں سب سے پہلی یہ ہے کہ مغفرت، اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرما کر ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرما دے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے نمبر پر جو چیز ہے وہ یہ کہ نیکیوں کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے تو نیکیاں جمع کرنے کی طرف رغبت بڑھ جائے، اور نمبر تین قرب من اللہ یعنی اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے کی جستجو ہو، کہ بندہ فرائض کے ذریعے نوافل کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرتا ہے تو میں زیادہ سے زیادہ اپنے رب عز و جل کے قریب ہو جاؤں. یہ تین چیزیں ہیں، اب ان کی کیا تفصیل ہے آئیے انشاءاللہ عز و جل یہ بھی سنتے ہیں. فاليوم ان شاء الله نبدا بالحديث عن شرح هذه المقاصد الثلاثه، قد لا تتسع الحلقه لشرح الثلاثه، قد نشرح واحده او اثنتين ثم في الحلقه القادمه ان شاء الله نكمل. الآن نتحدث عن أول واحدة وهي المغفرة، طلب المغفرة والعتق من النار. كيف نحصل عليها؟ كيف علينا أن نجتهد؟ أولا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال رمضان إلى رمضان، رمضان إلى رمضان، والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما أو لما بينها إذا اجتنبت الكبائر. رمضان إلى رمضان سنة، والعمرة إلى العمرة ليس لها وقت، تكفر ما بينهما إذا اجتنبت الكبائر يعني الصغائر الذنوب، ونحن غارقون في هذه المسائل. طيب أن ندرك رمضان بالصيام جميل ليكفر لنا ما بينه، لكن إذا جمعنا بين الاثنين رمضان وعمرة، الله أكبر، ورمضان وعمرة تكون المغفرة أدعى، فهذا أيضا باب خير، كما نقول زهرة من أزهار المدينة أو مدني فول. هذه أيضا أن نحاول نجتهد نفعل عمرة في رمضان، في رمضان، فإذا فعلنا ذلك وخاصة إذا فيها حديث، نعم، وإذا أكملنا هذا أيضا باعتكاف الله في مسجد الحبيب عليه الصلاة والسلام أو في مكة في عند بيت الحرام ولا أعظم من هذا. هذا واحد من الأحاديث. حديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قيام رمضان أغلب العلماء يقولون إن صلاة التراويح هي قيام رمضان، من حافظ عليها إيمانا بالله احتسابا الأجر عند الله سبحانه وتعالى غفر له ما تقدم من ذنبه. الآن هذه أيضا زهرة ثانية. أيضا ثالثا الرسول صلى الله عليه وسلم، نحن نتكلم ما الذي يجعلنا يغفر يكفر لنا من سيئاتنا، النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها حرمه الله على النار. سبحان الله. وهذا ما نريد، العتق من النار، نحن نقصد في هذا الشهر شهر العتق من النار، أن نلتزم ولو أقل شيء هذا الشهر حتى تصير عندنا عادة، أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها حرمه الله. وهذه أربعة يعني السنة، السنة المؤكدة من، نعم، السنة المؤكدة عند عندنا في السادة الأحناف، الأربعة الأول مؤكدة واثنتين بعدها مؤكدة، مؤكدة وبعده لكن إذا أتممتها بأربعا صليت أربعا بأربعا خير. ما شاء الله. وهذا حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام حرمه الله على النار، وهذا ما نريد. إذا هذه صارت ثلاثة مسائل أيضا من الأزهار التي نشجع فيها على تحصيل المغفرة. تو پیارے و محترم اسلامی بھائیوں و مدنی چینل کے ناظرین، جو ہمارا پیش نظر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرما دے اور ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرمائے، تو مغفرت کا راستہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ کے ساتھ ساتھ جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے ماخوذ ہے، جس میں سے ایک حدیث یہاں بیان کی گئی کہ جو ایمان اور احتساب کے ساتھ یعنی اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھتے ہوئے اور اجر کی توقع کرتے ہوئے رمضان کی راتوں میں قیام کرے
تو اللہ تبارک و تعالی اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ اور علماء فرماتے ہیں کہ رمضان کی راتوں میں قیام سے مراد یہ بھی ہے کہ اگر رمضان کی راتوں میں صلاۃ و تراویح پابندی سے ادا کی جائے تو یہ تراویح کی نماز ادا کرنا، یہ 20 رکعت تراویح پڑھنا، یہ قیام اللیل میں شامل ہو سکتا ہے، اسے رمضان کی راتوں کے قیام میں شمار کیا جا سکتا ہے، اور یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی قیام اللیل کے صدقے، رمضان کی راتوں میں قیام کے صدقے میں انشاءاللہ عز و جل وہ اللہ رب العزت اس بندے کی مغفرت فرما دے گا، ساتھ ہی ساتھ کہ ہمیں جہنم سے آزادی بھی مل جائے۔ ظاہر ہے جس کی مغفرت ہو گئی اسے جہنم سے آزادی بھی مل گئی، مگر جہنم سے آزادی کے حوالے سے ایک اور حدیث پاک یہاں بیان کی گئی کہ رمضان المبارک ہو یا رمضان کے علاوہ، یہ ایک عام حدیث ہے کہ جو شخص ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعت اور ظہر کی نماز کے بعد 4 رکعت پڑھے، اللہ تبارک و تعالی اسے جہنم پر حرام فرما دیتا ہے۔ یعنی ظہر کے فرائض سے پہلے 4 رکعتیں جو کہ 4 سنتیں موقعہ ہیں، اور ظہر کی نماز کے بعد 4 رکعتیں، 2 سنتیں موقعہ اور 2 مزید ملا لی جائیں جسے نوافل کہا جاتا ہے، تو یہ پڑھنے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی اس پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتا ہے۔ حدیث ایضا آخر رواہ الامام الترمذی عن نبی علیہ الصلوۃ والسلام قال النبي عليه الصلاة والسلام إذا كان أول ليلة من رمضان غلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله في كل ليلة من رمضان عتقاء من النار، كل ليلة هناك عتقاء من النار، وذلك حتى ينقضي رمضان كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. الآن إذا كان كل ليلة هناك، دعنا نضرب تشبيه، هناك قافلة، هذه القافلة تخرج فتعتق من النار، فيجب أن أحسب حسابي، يا ترى أنا في أي يوم سوف يعتق رقبتي من النار، متى سأعتق؟ هل يا ترى في اليوم الأول أم في الثاني أم في 10 الأول أم لم يعتق، لن أعتق في رمضان؟ أن أجعل هذا همي، أنا يجب أن يكون هذا همي فكري، كما يقال فكر مدينة، ففكر العتق من النار الآن يجب أن يكون هكذا، أن متى سأعتق في رمضان؟ يجب أن أجتهد للمغفرة والعتق من النار، وقلنا هذه أول واحدة، مغفرة والعتق من النار. فإذا كان كل ليلة هكذا فماذا يجب أن يكون ليلي؟ الليل ماذا يجب أن أفعل به؟ هل أمضيه في النوم؟ لا لا، الآن وقت العمل، قم صلي في الليل ولو أقل شيء، يقول العلماء أقل شيء 2 ركعتين قبل الفجر، أنت ستقوم تتسحر قبل الفجر والسحور سنة، فصلي 2 ركعتين التهجد، أقل شيء 2 ركعتين. إذا استطعت أن تزيد 4 6 8 هذا رائع، لكن أقل شيء 2 ركعتين، هذه واحدة. 2، القرآن الكريم. طبعا سنتكلم عن موضوع أيضا أخرى، أنا أتكلم فقط عن المغفرة والعتق، جمع الحسنات سيأتي الآن، أعمال الخير في جمع الحسنات. لكن أختم هذه المقصد هذا المقصد بحديث لسيدنا معاذ رضي الله عنه وأرضاه، أخبر فيه النبي عليه الصلاة والسلام فقال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ النبي عليه الصلاة والسلام يقول لسيدنا معاذ: ألا أدلك على أبواب الخير؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة، أي وقاية، الصوم جنة، جنة أي وقاية وحفظ يعني، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، والصدقة تطفئ الخطيئة يطفئ الماء النار. تريد أن تكفر عن سيئاتك، تريد أن يغفر لك، أكثر من الصدقة، ولو قليلا ولو قليلا ولو قليلا في رمضان، أقل هنا ما القليل لا يقال عند الله قليل. پیارے و محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، رات کا قیام اللہ تبارک و تعالی کے قریب کر دیتا ہے بندے کو، اور ساتھ ہی ساتھ مغفرت کا ذریعہ ہوتا ہے، دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہوتا ہے، تو یہ رمضان کی مبارک راتیں ہیں۔ پہلے زندگی میں پتہ نہیں کبھی تہجد پڑھی یا نہ پڑھی، لیکن اب تو تہجد پڑھنا ہمارے لیے آسان ہو گیا کہ سحری میں تو اٹھتے ہی ہیں، سحری کرنے کے لیے جاگتے ہی ہیں، جب تک کہ فجر کا وقت شروع نہ ہو تب تک کھانا پینا جائز ہے، وہ وقت سحر ہے، اب اٹھے ہی ہیں تو تہجد کی نماز پڑھ لیجئے، 2 رکعت کم از کم، کم از کم 2 رکعت نماز تہجد کی ادا کر لیں، اسی کیسی برکتیں ہیں۔
اللہ تبارک و تعالی تہجد پڑھنے والے سے کیسا خوش ہوتا ہے، کیسا راضی ہوتا ہے، اور یہی رکعتیں اگر چار ہوں، چھ ہوں، آٹھ ہوں تو کیا ہی بات ہے۔ کیا پتہ کہ اسی رمضان المبارک میں تہجد کی پابندی کرنے کے صدقے ہمیں ساری زندگی تہجد پڑھنا نصیب ہو جائے اور ہمارا تہجد گزاروں میں شمار ہو جائے اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے عرش کا سایہ نصیب ہو اور جنت الفردوس میں داخلہ ہو جائے۔ تو تہجد بڑی عظیم نعمت ہے اور رمضان المبارک میں اسے ادا کرنا انتہائی آسان ہے۔ تھوڑی سی غفلت دور کر کے تہجد ادا کرنے کی بھی نیت کر لیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ کرنے کی ترغیب دلائی ہے کہ صدقہ یہ گناہوں کا کفارہ ہے، جو ہو سکے بندے سے جو بن پڑے، جو اس کی استطاعت ہو، کچھ نہ کچھ صدقہ و خیرات کرتے رہنا چاہیے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ الان المقصد الثانی، ولكن قبل ان ندخل المقصد الثانی لعلنا نشير اشاره لبعض الناس احيانا يسالون اسئله فقهيه فهي فائده فقهيه، وهي انه يقول انا اذا اريد ان اصلي قيام الليل او التهجد لكن انا صليت الوتر، فهل يجوز ان اصلي التهجد او قيام الليل بعد صلاه الوتر اذا صليته؟ طبعا عند العلماء والفقهاء هذا جائز، ما في مشكله فيه. صحيح. اذا اراد ان يؤخر الوتر فهذا مستحب ان يؤخره اخر، لكن اذا كان لا يضمن فيصلي الوتر بعد صلاه التراويح لا مشكله، واذا قام للقيام للتهجد كذا يصلي، لا ليس هناك حرج. هذه مساله فقهيه فائده للناس. نكمل الان، ننتقل فقهي جزئيه. یہ بھی صادق مدنی پھول ہے کہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ اگر وتر کی نماز ہم نے پڑھ لی، تراویح کے بعد وتر کی نماز ادا کر لی، اب رات میں تہجد کی نماز پڑھیں تو وتر کے بعد تہجد ہو جاتی ہے یا نہیں؟ تو بالکل ہو جاتی ہے. عشاء کی نماز کے بعد اور فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے آنکھ لگ گئی، اور آنکھ لگنے کے بعد جب بھی اٹھے نماز جو پڑھی جائے گی وہ تہجد ہے. وتر کی نماز پہلے پڑھ لیں تو بھی ٹھیک ہے، وتر کی نماز تہجد کی نماز کے بعد پڑھیں. لیکن اگر کسی کو گارنٹی نہیں ہے کہ میں فجر کے وقت سے پہلے اٹھوں گا بھی یا نہیں، اسے اپنے آپ پر اطمینان نہیں ہے اس حوالے سے، تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ عشاء کی نماز کے ساتھ ہی وتر کی نماز ادا کر لے، اور رات میں سحری کے وقت جب اٹھے اس وقت وہ تہجد کی نماز ادا کرے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الان ننتقل الى المحور الثانی الذي هو جمع الحسنات. جمع الحسنات انا اريد ان اعرض بعض احاديث النبي صلى الله عليه وسلم التي فيها ثواب كثير. كيف انا اجمع الحسنات؟ فاريد ان ادلك على هذه المساله لي ولك ان شاء الله. ان شاء الله تبارك. طيب، اول حديث صح، حديث صحيح عن النبي عليه الصلاه والسلام، قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما فله مثل اجره دون ان ينقص من اجره شيء. سبحان الله. اليوم انا ساصوم في رمضان، فانا لي اجري، لكن كيف اذا احد قال لي هل تريد ان تاخذ اجران بدل اجر او ثلاثه اجور او اربعه حسب ما تريد؟ اقول لا، هذا اجود لي، طبعا اريد اجر يكون مضاعف. فالي جواب النبي عليه الصلاه والسلام او حديث النبي عليه الصلاه والسلام اجابه لهذا: فطر صائما. ولا تظن ان تفطر الصائم اي يقصد به ان تطعمه حتى يشبع ويجب ان يكون طعام جيد، لا، من فطر على تمره على ماء هذا له اجر عند الله سبحانه وتعالى. فمن فطر صائما ولو على تمرة ولو على شربات ماء كان له مثل أجر الصائم، لا ينقص من أجره شيء. هذه واحدة. الثانية حديث أيضا للنبي عليه الصلاة والسلام، قال صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة شرطها، ثم جلس في مجلسه، جلس بعد أن سلم انتهت الصلاة، ما قام من مكان، جلس في مجلسه يذكر الله حتى تطلع الشمس. كم تأخذ وقت؟ ليس كثير. ثم صلى ركعتين ضحى. صحيح. أو الإشراق. إشراق أو ضحى، صحيح. تمام. إذن صلى الفجر في المسجد، جلس يذكر الله تعالى
إلى أن تطلع الشمس، صلى الضحى، تأخذ نصف ساعة أكثر حسب الوقت الذي يصلي فيه الجماعة، ساعة فلنقل. هذه الساعة التي ضحيت فيها تعرف ما هي أجرها؟ قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: كانت كعدل حجة وعمرة تامة تامة تامة. سبحان الله سبحان الله، كأنك حججت واعتمرت، ليس فقط حج وعمرة، يعني ليس فقط عمرة عفوا، حج وعمرة. والنبي صلى الله عليه وسلم أكدها ثلاث مرات، قال تامة تامة تامة، الأجر كأنك حججت واعتمرت. سبحان الله سبحان يا من تريد الحسنات، هذه هي الحسنات. تو پیارے و محترم اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، دوسرا مدنی پھول آج کے سلسلے کا کہ ایک مسلمان کی خواہش یہ ہونی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں جمع ہو جائیں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں ہم جمع کرنے میں کامیاب ہو جائیں. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے روزے دار کو افطار کروایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے روزے دار جتنا ثواب عطا فرماتا ہے اور اس کے ثواب میں، یعنی روزہ رکھنے والے کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آتی. اگر کسی نے کھجور سے افطار کروایا یا پانی کے گھونٹ سے یا دودھ کے گھونٹ سے بھی افطار کروایا تو اللہ تبارک و تعالی افطار کروانے والے کو روزہ دار کے مثل ثواب عطا فرماتا ہے. تو آگے بڑھیے، رمضان المبارک کے مہینے کی برکتیں لوٹنے کے لیے نیت کر لیجئے کہ روزہ دار کو افطار کروا کر برکتیں اور رحمتیں اور ثواب کے خزانے حاصل کریں گے. ایک اور حدیث کی طرف توجہ دلائی گئی، یہ بھی اس حوالے سے کہ کم وقت میں زیادہ نیکیاں جمع ہو جائیں، کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جس نے فجر کی نماز با جماعت ادا کی، مسجد میں فجر کی نماز با جماعت ادا کی اور بیٹھا رہا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، اور طلوع ہونے کے بعد جو ہے ایک نیزہ بلند ہو گیا، یعنی اشراق کا وقت شروع ہو گیا، اور پھر اس کے بعد اس نے دو رکعتیں ادا کی جیسے اشراق کی نماز کہا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو مقبول حج اور مقبول عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حج اور عمرے کے تام ہونے کی تین مرتبہ تاکید فرمائی کہ مقبول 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 حج کا اور عمرے کا ثواب اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو عطا فرماتا ہے جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے بعد مسجد میں کچھ دیر بیٹھا رہے، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، کچھ دیر گزر جائے، اشراق کا وقت شروع ہو جائے اور وہ دو رکعت نماز ادا کر لے. تو پیارے و محترم اسلامی بھائیوں، بتائیے کہ ہمارا رب عز و جل کتنا کریم ہے، کتنا رحیم ہے. ہم مختصر سا عمل کریں، ہمیں ڈھیروں ڈھیر خزانے دے دیے جاتے ہیں، ہمیں ڈھیروں ڈھیر رحمتیں اور برکتیں اور ثواب کے خزانے دے دیے جاتے ہیں، پھر بھی ہم سستی کریں تو یہ عقل مندی نہیں ہے. تو نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ عز و جل ہم اشراق چاشت ادا کرنے کی بھی عادت بنائیں گے. شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے جو ہمیں مدنی انعامات کا رسالہ عطا فرمایا ہے، اس میں ایک انعام، ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا آج آپ نے اشراق چاشت اوابین کے نوافل ادا کیے؟ تو اس طرف ہمیں روزانہ توجہ دلائی جا رہی ہے، صرف رمضان المبارک میں نہیں بلکہ مدنی انعامات ساری زندگی کے لیے، ہر مہینے کے لیے. تو نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ عز و جل میں بھی اور آپ بھی، جو مدنی چینل کے ناظرین جو سلسلہ دیکھ رہے ہیں یا جو بعد میں دیکھیں گے یا جو یہاں اسلامی بھائی موجود ہیں، کہ انشاءاللہ عز و جل اشراق و چاش کی عادت بنائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایضا نکمل فی باب جمع الحسنات، من اعظم ایضا ما یجمع لنا الحسنات القرآن الکریم. سبحان اللہ. حدیث معروف و مشہور للنبی علیہ الصلوۃ والسلام، وهو حدیث صحیح. قال صلی اللہ علیہ وسلم: من قرأ حرفا حرفا من كتاب الله فله به حسنة، حرف له حسنة. قال: والحسنة بعشر أمثالها. الحسنة بعشر عشر أمثالها. قال صلى الله عليه وسلم: لا أقول ألف لام ميم حرف، إنما ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ألف لام ميم حسنة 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 بثلاثة، ثلاثين حسنة فقط من ألف لام ميم. طيب، إذا القرآن الكريم يعني كم من السهل أن تقرأ، إذا أردت أن تعد حسناتك إذا تقرأ فيه ما شاء الله لا تعد ولا تحصى. هذا واحد. حديث آخر أيضا لمسألة الحسنات بل أكثر من الحسنات، الشفاعة. حديث رواه الإمام مسلم في صحيحه عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
سبحان الله. القرآن يشفع، نحن أعمالنا يعني قليلة، لكن نريد من يشفع لنا. الحبيب عليه الصلاة والسلام، القرآن يشفع لنا، الصيام يشفع لنا لكي ندخل الجنة إن شاء الله وننجو من النار. فهذا أمر. لكن هنا قد يتساءل البعض، أنا لا أستطيع أن أقرأ، قراءتي ضعيفة، خاصة إخواننا العجم، مخارجي ليست صحيحة، لا أعلم التجويد، لا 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 لا. فيكون الجواب كيف؟ عليه أن يجتهد، فإذا كان يستطيع أن يتعلم عليه أن يتعلم، قال العلماء واجب عليه أن يتعلم، صح. أما إذا كان لا يستطيع أن يتعلم فليس له بذلك ظن أنه ليس عنده حسنات، لا، أقول لو لك الأجر مضاعف. ولكن هو يعني يجتهد ويقرأ، يجتهد. لكن إذا كان رجل عجوز، نعم، أخي لا يسمع، سمعه ثقيل، هذا ماذا حسنته؟ أو يعني ثقل في لسانه، ثقل في لسانه. قل ما شئت من الأعذار التي لا يستطيع من خلالها بعدها أن يتعلم، وهو أيضا يجتهد، فماذا حكمه؟ له أجران. كيف؟ حديث للنبي عليه الصلاة والسلام، الجواب سيأتيك. قال النبي عليه الصلاة والسلام: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر فيه، قارئ مجود وهو ماهر به، مع السفرة الكرام البررة، أي مع الملائكة. طيب، هذا إذن في مرتبة عالية. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه، ماذا يتتعتع فيه؟ يعني عنده لثغة، عنده مشكلة، لا يستطيع أن يتعلم يعني التجويد، هذا لا يستطيع. أنا قلتها، قال: والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق، يعني أيضا يبذل الجهد لا يمل، فله أجران. لماذا؟ قال العلماء: أجر على القراءة وأجر على الجهاد، الذي يجاهد نفسه في قراءة القرآن. پیارے و محترم اسلامی بھائیوں، نیکیاں جمع کرنے کا موسم، ساری زندگی ہر سال، مگر رمضان المبارک خاص نیکیاں جمع کرنے کا موسم ہے، نیکیوں کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے، مگر قرآن پاک کی تلاوت ایک ایسا امر ہے، ایک ایسا کام ہے کہ جب بھی پڑھا جائے اس پر ثواب ہے، جب بھی پڑھیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ ہر حرف کے بدلے میں ایک نیکی، اور ہر نیکی 10 گنا بڑھا کر دی جاتی ہے. یعنی اگر کوئی الف لام میم پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 30 نیکیاں عطا فرماتا ہے. اب بتائیے کہ ایک تھوڑی سی دیر میں بندہ تجوید کے ساتھ اچھے انداز میں کتنا قرآن پاک پڑھ سکتا ہے، اور کتنی نیکیوں کو جمع کر سکتا ہے، اسے ہم شمار نہیں کر سکتے، اسے ہم گن نہیں سکتے، مگر وہ ہمارے اکاؤنٹ میں جمع ہو رہی ہیں، اور قیامت کے دن انشاءاللہ عز و جل اسے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. تو تلاوت قرآن خصوصیت کے ساتھ رمضان المبارک میں تھام لیجئے. جیسا کہ پچھلے گفتگو میں نے عرض کیا کہ جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کے بعد جو بیٹھنا ہے اشراق تک، اور پھر اس کے بعد اشراق کی نماز پڑھنی ہے، تو یہ جو وقت ہے اس وقت کیا کریں؟ ذکر اللہ کیجئے، تلاوت قرآن کیجئے، پورے رمضان المبارک میں اچھے انداز میں ایک قرآن پاک، دو یا تین قرآن پاک ختم کر لیجئے. اتنا بڑا اجر ہے کہ یہ قرآن اپنے پڑھنے والے کے لیے قیامت کے دن شفاعت کرے گا. ہمیں تو شفاعت کی حاجت ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کی حاجت، ان کے صدقے روزوں کی شفاعت کی حاجت، ان کے صدقے قرآن کی شفاعت کی حاجت ہے. تو قرآن پاک کی تلاوت کا بھی معمول بنائیے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی برکت عطا فرمائے. مگر ایک بات یاد رکھیے کہ قرآن کو صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے، غلط مخارج کے ساتھ پڑھنے کی اجازت نہیں. اس لیے کوشش کیجئے، اگر آپ کے تلفظ صحیح نہیں ہے تو تلفظ درست کیجئے، کسی اچھے قاری کے پاس بیٹھ کر، عالم دین کے پاس بیٹھ کر، مسجد امام کے پاس بیٹھ کر اپنے مخارج درست کیجئے. بلکہ دعوت اسلامی کا الحمدللہ محکم مدنی ماحول، کہ اس میں ہمارا یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا کہ الحمدللہ دعوت اسلامی کے تحت مدرسۃ المدینہ بالغان تقریباً ہر جگہ جہاں جہاں دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہے وہاں مدرسے لگائے جاتے ہیں. آپ اپنے قریبی مدرسے میں شامل ہو جائیں، یہ مدرسہ ہے ہی بالغان کے لیے، بڑے افراد کے لیے، اور بعد نماز عشاء اور رمضان المبارک میں عام طور پہ فجر کی نماز کے بعد یہ مدرسہ ہوتا ہے. تو آپ درست قاعدہ پڑھیں، درست مخارج کے ساتھ قرآن پڑھنا سیکھیے، یہاں آپ کو مفت قرآن پڑھنا سکھایا جائے گا، تاکہ جب آپ سیکھ کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ عز و جل برکتیں ملیں گی، ہر ہر حرف پڑھنے کا ثواب ملے گا. پڑھنا سیکھیں اور پھر اس کے بعد پڑھیں، تاکہ اس کے پڑھنے کے فوائد و ثمرات آپ کو نصیب ہوں.
ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بات یاد رکھیے کہ ایک ایسا شخص ہے کہ جو کوشش کر رہا ہے, کوشش کرتا ہے مگر اس کے باوجود وہ صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھ پاتا, پوری کوشش کرتا ہے مگر اس کی زبان میں لکنت ہے, پڑھنے میں اسے تکلیف ہے, تو اس سے دو نیکیاں دی جاتی ہیں. کوشش بھی جاری رکھیں, زمانہ کوشش میں رہیں, اور ساتھ ہی ساتھ تلاوت قرآن بھی کرتے رہیں, مدرسۃ المدینہ بالغان کے سلسلے سے منسلک رہیں, انشاءاللہ عزوجل آپ بہت جلد اچھا قرآن پڑھنا سیکھ جائیں گے. اگر آپ کسی ایسی جگہ ہیں کہ جہاں مدرسۃ المدینہ بالغان نہیں, تو آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ وزٹ کیجئے, مدرسۃ المدینہ آن لائن کی سہولت موجود ہے, انشاءاللہ عزوجل آپ کو گھر بیٹھے قاری صاحب آپ کے وقت کے مطابق انٹرنیٹ پر درست مخارج کے ساتھ قرآن مجید پڑھائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی برکتیں نصیب فرمائے, قرآن کے نور سے ہم سب کے سینوں کو منور فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. الرحمن الرحیم. بسند کے حوالے سے یا پتنگ بازی کے حوالے سے دو چیزیں, ایک پتنگ بازی ہے اور ایک بسنت ہے. بسنت تو بطور خاص جو ایک تہوار کے طور پہ جب منایا جاتا ہے اسے بسنت کہتے ہیں, اور پتنگ بازی وہ ہے کہ جو پتنگ اڑائی جاتی ہے اور وہ کسی بھی موسم کے اندر کسی بھی وقت اڑائی جاتی ہے. بسنت کی جو تباہ کاریاں ہیں وہ یعنی وہ کچھ اور ہیں, اور پتنگ بازی کی جو تباہ کاریاں ہیں ان میں سے کچھ اسی کا حصہ ہے اور کچھ اسے جدا گانا ہے. تو بسنت آئے گی وہ تو یعنی اس پتنگ بازی کی انتہا کا نام جو ہے وہ بسنت ہے, جسے بسنت میلے کے نام سے منایا جاتا ہے. پہلے یہ ایک دن ہوتا تھا, پھر اس کے بعد اس کو تین دن بھی منایا جاتا رہا, اور اب جو ہے اس کے لیے شاید دو ہفتوں کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے کہ اس کو یہ لمبے عرصے تک منایا جائے. بہت سارے وہ لوگ ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے, یعنی اس میں جو ہے نا وہ آپ ہر چیز کے اندر اسلام کی بات لے کے آ جاتے یا اسلام کو لے کے آ جاتے, یہ کیا ہے؟ یہ ایک تہوار ہے, ایک خوشی کا موقع ہے, ایک جشن بہارا ہے, اللہ گلہ تو ایک اپنا بس ایک فرحت سرور اور موج مستی کا ایک یہ وقت ہے, تو اس کے اندر اسلام کو جو ہے وہ آپ نے کہاں سے گھسا دیا. تو اب جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اسلام کا اس سے تعلق ہے یا نہیں, تو بحیثیت مسلمان جو ہے وہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اسلام زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. درست, یہ تو ہر مسلمان کا عقیدہ ہے. قرآن پاک کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہی ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة, اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تہوار ہیں, خوشی ہے, غمی ہے, ہر موقع کے اعتبار سے ہمارے دین نے ہمیں تعلیمات دی. اب ہمارے جو دین نے ہمیں چند ایک بنیادی چیزیں عطا فرمائی ہیں, ان کے اندر سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حوالے سے ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی کا مقصد بیان کیا. قرآن پاک کی مشہور آیت ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اب اس کے بعد جو پتنگ بازی اس وقت جو صورت اختیار کر چکی ہے, اور اسی طرح بسنت جو اس فعل کو شامل ہے, اس کے حوالے سے میں یہ عرض کروں گا کہ بزرگان دین نے, علماء نے, محدثین نے اور جو اکابر آئمہ دین گزرے ہیں انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر یہ وضاحت سے لکھا ہے کہ دین کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے. دین کے بنیادی طور پر پانچ مقاصد ہوتے ہیں, یعنی دین کا نزول جو ہے وہ پانچ چیزوں کے لیے ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے عقل کی حفاظت کے لیے, دوسرا ہوتا ہے جان کی حفاظت کے لیے, تیسرا ہے مال کی حفاظت کے لیے, چوتھا ہے عزت کے تحفظ کے لیے, اور پانچواں ہے نسب کی حفاظت کے لیے. جان, مال, عزت, عقل اور نسب, یہ پانچ چیزیں وہ ہیں کہ جن کے لیے دین اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں بھیجے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر ہمارے دین تک, یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک, تمام دینوں کا بنیادی مقصد انہی پانچ چیزوں کا تحفظ تھا. دین یا تو وہ تعلیم دے گا کہ جو آپ کے جان کی حفاظت کرے گی, یا وہ تعلیم دے گا جو آپ کے مال کی حفاظت کرے, یا وہ تعلیم دے گا جس سے آپ کی عزت محفوظ ہوگی, یا آپ کی عقل محفوظ رہے گی, یا آپ کا نسب محفوظ رہے گا. اب جب دین کے بنیادی مقاصد یہ ہیں اور ہم ان کو دین کے مختلف چیزوں کے اندر سمجھتے ہیں کہ مختلف چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں, تو ہمیں یعنی انسان اسلام نے فرمایا کہ کسی کو قتل نہ کرو. کیوں؟
جان کا تحفظ ہے اس کے اندر، کسی کا مال نہ چھینو، چوری نہ کرو، ڈکیتی نہ کرو، رشوت نہ لو، سود نہ کھاؤ، مال کے تحفظ کے لیے، کسی کو برا نہ کہو، گالی نہ دو، فحش نہ بکو، غیبت نہ کرو، چغلی نہ کرو، کیوں؟ اس کی عزت کا تحفظ ہے اس کے اندر، شراب نہ پیو کہ شراب سے عقل زائل ہو جاتی ہے، لہذا عقل کا تحفظ ہے، بدکاری نہ کرو، اور جو بدکاری تک لے جانے والی چیزیں ہیں، بد نگاہی ہے، فلمیں ہیں، ڈرامے ہیں، فحاشی ہے، بری گفتگو ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ نسب کا تحفظ نہیں رہتا کہ انجام کار بدکاری ہے اور اس کی وجہ سے نسب تباہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ پانچ چیزیں جو ہیں یہ دین کے مقاصد ہیں۔ ہم جب کسی شے کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ یہ شے اچھی ہے یا بری، اسلام کے نقطۂ نظر سے اس کا کیا حکم ہے، تو ہم اسے پہلے، سب سے پہلے انہی بنیادوں کو سامنے رکھ کے دیکھتے ہیں کہ دین نے جو ہمیں پانچ بنیادیں دی ہیں، یہ فعل، اب وہ تہوار کی شکل میں ہے یا وہ کسی اور فعل کی شکل میں ہے یا وہ کسی کھیل کی شکل میں ہے، ہم اسے یہ دیکھتے ہیں کہ دین کے ان پانچ مقاصد میں سے اگر وہ کسی کو پورا کرتا ہے تو بہت اچھا ہے، اور اگر دین کے ان پانچ مقاصد میں سے کسی کو ضائع کرتا ہے تو شریعت کی نظر کے اندر وہ برا ہے، وہ پھر وہ گناہ کا کام بن جائے گا، وہ ناجائز ہو جائے گا۔ مدنی انعامات کی بھی مرحبا کیا بات ہے، قرب حق کے طالبوں کے واسطے سوات ہے۔ فرمانے امیر اہل سنت، مدنی کام میں ترقی، اخلاقی تربیت و تقویٰ ملے، اس غرض سے میں نے مدنی انعامات کا سلسلہ شروع کیا۔ مدنی انعامات کے مطابق عمل کرنے والوں کو امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ اس طرح اپنی دعاؤں سے نواز رہے ہیں۔ دعائے اتار، اللہ عز و جل آپ کو مدینہ منورہ کے صدا بہار پھولوں کی طرح مسکراتا رکھے، کبھی بھی آپ کی خوشیاں ختم نہ ہوں۔ حیات و ممات یعنی موت، برزخ و سکرات یعنی حالت نزعہ، اور قیامت کے جانسوز لمحات میں ہر جگہ مسرتیں اور شادمانیاں نصیب ہوں۔ اللہ عز و جل آپ کی اور تمام قبیلے کی مغفرت کرے، جنت الفردوس میں آپ کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جوار عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب مجھے معلوم ہوتا ہے کہ فلاں اسلامی بھائی یا اسلامی بہن کا مدنی انعامات پر عمل ہے تو دل باغ باغ، بلکہ باغ مدینہ ہو جاتا ہے، یا سنتا ہوں کہ فلاں زبان اور آنکھوں کا یا ان میں سے کسی ایک کا قفل مدینہ لگایا ہے تو عجیب کیف و سرور حاصل ہوتا ہے۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی دعا اور آپ کی ترغیب کا انداز دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی بہتری کے خواہش مند ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ ان مدنی انعامات پر عمل کرنے والا بن جائے۔ الحمدللہ عز وجل نئے ماہ کا آغاز ہو چکا ہے، آپ تمام ہی اسلامی بھائیوں سے مدنی التجا ہے کہ اپنا مدنی انعامات کا رسالہ اپنے یہاں کے مدنی انعامات کے ذمہ دار کو جمع کروائیں۔ دعائے اتار، یا اللہ عز وجل جو تیری رضا کے لیے مدنی انعامات پر عمل کر کے روزانہ اس رسالے میں دیے گئے خانے پر کر کے ہر ماہ اپنے ذیلی مشاورت نگران کو جمع کروائے، تو اس کے عمل میں استقامت عطا فرما کر اس کو اپنا مقبول بندہ بنا لے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ سنتوں کی بہار عطا یا حبیب خدا کیجیے، بھائیوں گر سکوں چاہیے سنتوں پر چلا کیجیے، سنتوں کی بہار عطا یا حبیب خدا کیجیے، سنتوں کی بہار عطا یا حبیب خدا کیجیے۔
چلا کیجیے بھائیوں کر سکوں چاہیے سنتوں پر چلا کیجیے. جی سر کون سا ہیئر اسٹائل بنوائیں گے آپ؟ سنت کے مطابق. جی میں سمجھ گیا آپ زلفیں بنوائیں گے. زلفوں کو سنت کے مطابق بنوانا ہے. یہ پٹے بنوائیں گے؟ پٹے نہیں, کانوں کی لو تک زلفیں بنوانی ہیں. کانوں کی لو تک؟ میں سمجھا نہیں. اس کو کان کی لو کہتے ہیں. میں نے ایک لڑکے کو دیکھا, اس نے آدھے کان تک بال کٹوائے ہوئے تھے. اب یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ سنت کے مطابق تھے یا پھر یہ جو آپ بتا رہے ہیں, جبکہ تھے وہ بھی اسلامی بھائی. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زلفیں کبھی آدھے کان مبارک تک, کبھی کان مبارک کی لو تک. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دو طرح سے زلفیں رکھنا سنت ہے؟ نہیں, ایسا نہیں, بلکہ بعض اوقات پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زلفیں بڑھ جاتی تو مبارک شانوں کو جھوم جھوم کر چومنے لگتی. شانوں تک؟ شانوں سے مراد کانوں تک. ہمیں چاہیے کہ موقع بہ موقع تینوں سنتیں ادا کریں, کبھی آدھے کان تک, کبھی پورے کان تک, کبھی کانوں تک زلفیں رکھیں. اگر آپ مناسب سمجھیں تو ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟ جی ضرور پوچھیں. اگر یہ زلفیں کندھوں سے نیچے آ جائیں تو؟ میرے آقا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں, عورتوں کی طرح کندھوں سے نیچے بال رکھنا حرام ہے. البتہ یہ خیال رکھنا ضروری ہے کہ بال کندھوں سے نیچے نہ ہونے پائیں. پانی میں اچھی طرح بھیگ جانے کے بعد زلفوں کی درازی یعنی لمبائی خوب نمایاں ہو جاتی ہے. لہٰذا جن دنوں زلفیں بڑھائیں ان دنوں غسل کے بعد کنگھی کر کے غور سے دیکھ لیا کریں کہ بال کہیں کندھوں سے نیچے تو نہیں جا رہے. آج پہلی مرتبہ پتہ چلا ہے کہ سنت کے مطابق زلفیں کس طرح ہوتی ہیں. سنتوں کی بہاریں تا یا حبیب خدا کیجیے بھائیوں گر سکوں چاہیے سنتوں پر چلا کیجیے. اہلا وسہلا مرحبا اہلا وسہلا مرحبا اہلا وسہلا مرحبا اہلا وسہلا مرحبا. بابا میرا سوال یہ ہے کہ میرا حضور سوال یہ ہے کہ ایک سوال آپ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں. میرا سوال ہے پاپا جان کی بارگاہ میں ایک سوال تھا. ماں باپ کا رویہ ہی بڑا سخت ہو جائے ان کے بارے میں کیا رائے ہے؟ بارہا ایسا ہوتا ہوگا, ماں باپ چاہے ظلم کریں تب بھی اولاد کے لیے یہ ضروری ہے کہ اپنے ماں باپ کے حقوق ادا کریں. مدنی کسوٹی پوچھو تو جانے. 12 سوال ہوں گے, اعلیٰ حضرت کی نسبت سے 25 سیکنڈ دیتے ہیں. تعلق بغداد سے ہے. کیا یہ مرد ہیں؟ سید سے ہیں. اب دیکھو کس کے قدم پکڑتے ہیں یہ. حضرت میں ایک کو جانتا ہوں اور وہی پوچھا تھا سب کے قدموں تک. حضرت غوث اعظم پیرانے پیشگی شیخ عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. جواب درست ہے. سبحان اللہ. مدینے کے ٹکٹ کے نام سب کو مبارک ہو. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. تو بھر دے آشیانہ رحمت کا واسطہ جھولیاں منگتوں کی یا خدا یا رب. آئیے سلسلہ دارالافتاء اہل سنت دیکھیے, مگر ٹھہریے, پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے تاکہ ثواب بھی ملے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, نیت المؤمنی خیر من عملی, مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اللہ عزوجل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے. اللہ عزوجل کی رضا کے خاطر علم دین حاصل کروں گا, سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا, خاص خاص باتیں لکھوں گا, اول تا آخر دیکھوں گا. فسألو
تو اے لوگو علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے سلسلے دار الافتاء اہل سنت میں آپ سب کو مرحبا کہتے ہیں۔ حضور، روزے میں کیا ہو جائے؟ ہر سال ہی بیان کرتے ہیں لیکن یہ کنفیوژن رہتی ہے کہ وومٹ ہو جائے، کیا ہو جائے، تو پھر روزے کا کیا حکم ہوگا؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ روزے کی حالت میں قے ہو جانا، جی، اس قے ہو جانے سے جو بعض اوقات لوگوں میں کنفیوژن پیدا ہوتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ گیا اور پھر وہ کھانا پینا شروع کر دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ اس کی کچھ تفصیل ہے کہ قے کرنے کا یہ عمل یا تو قصدن ہوگا یا بلا قصد ہوگا، ٹھیک، یعنی دو صورتیں کہ یا تو انسان جان بوجھ کے کوئی ایسی چیز کرے گا جس سے قے اس کو آئے، ٹھیک ہے۔ اب اس طرح اگر اس نے جان بوجھ کر اپنے اندر ایسی کیفیت پیدا کی کہ قے آئے، وہ قصدن قے کرنا چاہتا ہے، تو اگر یہ قے منہ بھر ہے، منہ بھر کا معنی یہ ہے کہ اس کو روک نہ سکے، قے جب نکل رہی ہے تو اس کو یہ روک نہ پائے، تو ایسی منہ بھر قے جو قصدن کی جائے گی، اس طرح کرنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب رہا معاملہ بلا قصد قے آنا، اپنے طور پہ کچھ نہیں کیا، خود ہی قے آ گئے، خود بخود طبیعت ایسی ہو گئی کہ اس سے قے آ گئی، صحیح۔ تو قے، اب اس میں دو صورتیں کہ یا تو وہ منہ بھر ہوگی، ٹھیک ہے، یا منہ بھر سے کم ہوگی، ٹھیک ہے۔ منہ بھر کا مطلب کہ جس کو روک نہ سکے، یعنی اتنی قے ہوئی کہ روکی نہیں جا سکے، روکی نہیں جا سکے، ٹھیک ہے۔ اور اگر منہ بھر سے کم ہے اور خود بخود ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو اگر اس طرح کی منہ بھر سے کم الٹی قے اگر واپس چلی جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے، ٹھیک ہے۔ اور اگر منہ بھر سے کم، منہ بھر الٹی ہوئی اور خود بخود ہوئی، ٹھیک ہے، تو اب اس صورت میں یہ ہے کہ اگر اس نے خود اس کو لوٹائی، منہ بھر الٹی خود بخود ہوئی اور اس میں سے اس نے چنے کے برابر کچھ حصہ الٹی کا لوٹا لیا اور اس کو یہ بھی یاد ہے کہ میں روزے سے ہوں، صحیح، تو اس صورت میں اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، ٹھیک۔ لیکن اس قے کے اندر بھی کون سی چیز آئے گی تو وہ روزہ توڑے گی یا روزہ توڑنے کا سبب بنے گی، تو یہ قے کے جو احکام بنے کہ منہ بھر ہو یا منہ بھر نہ ہو، قصدن یا بلا قصد، تو یہ تفصیل ان قے کے بارے میں ہے کہ جس قے کے اندر خون نکلے یا کڑوا پانی نکلے یا کھانا نکل آئے، ٹھیک ہے۔ البتہ اگر بلغم نکل آیا تو اس صورت میں بلغم کی قے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، ٹھیک ہے۔ یعنی روزہ کیسے نہیں ٹوٹتا، لیکن اس قے سے ٹوٹتا ہے کہ جو خود کی جائے، خود کی ہو یا اگر منہ بھر ہو، اور ہاں خود کی ہو اور منہ بھر ہو، اور اگر منہ بھر قے ہے اور اس کو لوٹا لیا تو اب روزہ ٹوٹے گا، ورنہ اگر جس طرح نارمل الٹی آ جاتی ہے اور وہ بہت زیادہ منہ سے باہر نکل آتی ہے تو اس سے روزہ البتہ نہیں ٹوٹتا۔ مکمل جتنا بھی پانی قے کے اندر آ رہا ہے، کڑوا یا کھانا آ رہا ہے، وہ سب کا سب نکل گیا، اندر کچھ بھی داخل نہیں ہو رہا، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے، ٹھیک ہے۔ یہ بڑے اہم میرے پیارے اسلام بھائی، اس کی جو سمجھ لیجئے کہ آج ہمیں سیکھنے کو مل رہا ہے کہ اگر قے خود سے آ رہی ہے، اور نارملی قے خود ہی آتی ہے، بہت کم ہوتا ہے کہ بندہ خود سے نکالتا ہے، اگر خود ہی قے آ رہی ہے انڈیلیبریٹلی، جس کو آپ کہیں اپنے دانستہ نہیں بلکہ غیر دانستہ وہ ہو رہا ہے، اور اگر جتنا پانی ہے وہ سب باہر نکل آتا ہے، تو اب اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اچھا، وومٹ سے قے سے وضو ٹوٹ جائے گا؟ اس کے اندر بھی اگر منہ بھر قے اگر ہے، چاہے قصدن ہو چاہے بلا قصد ہو، جو منہ بھر قے ہوتی ہے اس سے وضو ٹوٹ جائے گا، اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو امید ہے کہ آسانی سے آپ کو یاد رہے گا۔ چلتے ہیں ہم کالز کی طرف اور کالز کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے زکات کے بارے میں پوچھنا تھا کہ کس کو زکات دی جا سکتی ہے، جیسے میرے وہ ہیں، وہ ان کا گھر کرائے پر بھی ہے اور ان کے ہسبینڈ تھوڑا بہت کماتے بھی ہیں، لیکن پھر بھی ان کے گھر پورا نہیں ہوتا، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ان کو زکات دے سکتے ہیں۔ کس کو زکات دی جا سکتی ہے جس کے ہاتھ تنگ ہو، کاروبار وغیرہ نہ چل رہا ہو، کیا اس کو بھی دے سکتے ہیں؟ تفصیل ضرور لے لیں گے۔ اگلی کال دیجیے۔ میں لائنز ایریا سے بات کر رہا ہوں۔ ہاں جناب، میں یہ کہہ رہا تھا کہ میرا یہ سوال تھا کہ اگر روزہ رکھنے کے بعد صبح میں کسی وجہ سے کھولنا پڑ جائے تو اس کے بارے میں مجھے پوچھنا تھا۔ کھولنا پڑ جائے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ اس بارے میں بھی آپ کو رہنمائی دیتے ہیں۔ اگلی کال دیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
کوٹ المالک لاہور سے بول رہا ہوں، شہزاد گجر۔ گھر میں کوئی بھی تصویر لگانے سے نماز اور رحمت کا فرشتہ نہیں آتا، اور کیا آیا کہ اپنے پیر صاحب کی تصویر بھی ہم نہیں لگا سکتے؟ ٹھیک ہے، پیر صاحب کی تصویر لگا سکتے ہیں کہ نہیں؟ بالکل جواب دیں گے آپ کو، اگلی کال دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باب الاسلام سنٹر سے بات کر رہا ہوں، سوال یہ ہے کہ میں میڈیکل پہ کام کرتا ہوں اور میڈیکل والا نقلی دوائی چلاتا ہے، میں بھی اس کے ساتھ کام کرتا ہوں، اگر میں اس سے کام کرتا ہوں ساتھ تو میں گنہگار تو نہیں ہوگا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ یہ سوال آپ سمجھ گئے، کیا کام کرتے ہیں؟ میڈیکل پہ یہ کام کر رہے ہوں، جعلی دوائیں۔ اچھا، جعلی دواؤں کا؟ اللہ اللہ اللہ، توبہ توبہ۔ اچھا چلیں، میرا خیال ہے پہلے ان کا جواب حاصل کر لیتے ہیں۔ کس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے حضور، کیا فرماتے ہیں؟ یعنی گھر رشتہ داروں میں کوئی ایسا ہے جس کا کہاں کاروبار اچھا نہیں چل رہا، پورا نہیں ہوتا، کیا اس کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ تھوڑی تفصیل پتہ چل جائے۔ جو شریف فقیر ہے، جی شریف فقیر کی تعریف جس پر صادق آتی ہے اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، بشرطے کہ وہ سید نہ ہو، ہاشمی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اسی طرح وہ والد یا اولاد، والدین یا اولاد میں سے نہ ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی والد اگر کسی کے غریب ہیں ان کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ بیٹا اپنے والد کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، والد اپنے بیٹے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ ٹھیک ہے، اچھا میاں بیوی یا آپس میں ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ ٹھیک ہے، ان کے علاوہ چچا تایا، بھائی بہن کو، بھائی بہن، چچا زاد، تایا زاد، ان کو اگر کوئی شریف فقیر ہے تو ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اب یہ شریف فقیر کی تعریف یہ ہے کہ وہ شخص کہ جس کے پاس حاجت اصلیہ سے زائد اتنا مال و اسباب نہ ہو کہ جو 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کو پہنچے۔ ٹھیک ہے، 52.5 تولہ چاندی کی قیمت اس وقت تقریباً 38,000 سے 39,000 کے درمیان ہے، باب المدینہ کراچی میں آج کے جو ریٹ ہیں اس کے مطابق۔ تو اگر کسی کے پاس اتنی مالیت حاجت اصلیہ سے زائد نہ ہو تو وہ شریف فقیر کے زمرے میں آتا ہے۔ ایک سوال ذہن میں آتا ہے، سید آپ نے کہا وہ نہ ہو، سید کا تو بڑا احترام ہے، بڑا مرتبہ ہے، اب سید غریب ہے اور اس کو زکوٰۃ بھی نہ دیں، باقیوں کی مدد کرتے رہیں سید زادے کی مدد نہ کریں، تو یہ تو بڑی عجیب بات ہوئی۔ دیکھیں یہ زکوٰۃ کیا ہے؟ ٹھیک، یہ ہمارے مال کا میل ہے اور سادات کرام یہ پاک ہیں، واہ، تو یہ ہمارا یہ مال کا میل ہم ان پاک ہستیوں کو کیوں دیں؟ واہ، یعنی ہمارا یہ مال اس لائق نہیں ہے کہ سادات کرام اس کو قبول فرمائیں۔ صحیح، تو زکوٰۃ کا مال یہ میل ہے۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حوالے سے مالداروں کو بہت ترغیب دلائی ہے، اور حتیٰ کہ یہاں تک فرمایا کہ ان کو اپنے خالص صاف ستھرے مال سے ان کو پیش کریں، ماشاءاللہ، کہ وہ قبول فرمائے، اس کو اپنی سعادت سمجھیں۔ اور بالفرض اگر کسی سے زکوٰۃ کے علاوہ اور کوئی رقم اتنی نہیں نکلتی کہ وہ سید زادے کی مدد کرے تو اس کا طریقہ بھی فقہ کرام نے بیان فرمایا۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جتنی زکوٰۃ بنتی ہے، مثلا 10,000 روپے کسی کی زکوٰۃ بنتی ہے اور اس کے علاوہ اس کے پاس گنجائش نہیں ہے کہ وہ سید زادے کو مدد کرے، صرف زکوٰۃ کی ہی رقم ہے، اب یہ زکوٰۃ دے نہیں سکتا، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ زکوٰۃ کسی شریف فقیر مسلمان کو دے دے، جب وہ قبضہ کر لیں تو وہ مالک ہو گیا۔ مالک ہونے کے بعد اب وہ شریف فقیر مسلمان اپنی طرف سے سید زادے کی خدمت میں پیش کرے، تو اب یہ سید زادے کے پاس پہنچنے والی یہ 10,000 روپے یا اس میں سے جتنی رقم ہوگی تو اب اس کا زکوٰۃ والا حکم نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، شریف فقیر مالک ہوا تو اب زکوٰۃ کا حکم مکمل ہو گیا۔ یزور یہ بتائیں، لائنز ایریا سے کال تھی کہ روزہ کھولنا اگر پڑ جائے کسی وجہ سے دن میں تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ دیکھیں روزہ کھولنے کے دو صورتیں، یا تو کوئی عذر شرعی لاحق ہوا انہیں جس کے وجہ سے انہیں روزہ کھولنا پڑا، یا بلا عذر۔ تو اگر کوئی عذر شرعی تھا، شریعت مطہرہ کی طرف سے ان کو اجازت تھی کہ روزہ یہ افطار کر سکتے ہیں، کھول سکتے ہیں، تو اس صورت میں گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن جو روزہ افطار کر لیا جائے گا، توڑ لیا جائے گا، تو اس کی قضا بعد رمضان ان کو رکھنی ہوگی۔ اور اگر بلا عذر ماہ رمضان المبارک کا روزہ کسی نے توڑ لیا بلا عذر شرعی، تو اب اس صورت میں روزہ توڑنا جہاں گناہ کا باعث بنے گا وہیں کفارے کی بھی صورتیں بن سکتی ہیں۔ صحیح، کون سی چیز کھائی تو اس کے اندر بھی تفسیر ہے کہ کون سی چیز کھانے سے کفارہ بھی لازم آئے گا، کون سی چیز کھانے سے کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ تو یہ سوال ان کا ایک اجمالی تھا، بہت تفصیلی اس کا جواب ہو جائے گا۔ تفصیلی جواب جاننے کے لیے بہار شریعت کا یہ 5واں حصہ میں وہ بیان پڑھ لیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے
اور جن صورتوں میں روزہ ٹوٹنے کے ساتھ ساتھ قضا لازم ہوتی ہے اور جن صورتوں میں قضا کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی لازم ہوتا ہے. ٹھیک ہے حضور, یہ گجر بھائی تھے ہمارے, تصویر لگانے سے نماز نہیں ہوتی, یہ بھی ان کا اس طرح کا کہنا تھا, رحمت کے فرشتے نہیں آتے, کیا پیر صاحب کی تصویر بھی نہیں لگا سکتے؟ تصویر کی جس گھر میں تعظیم ہوگی, جی جس گھر میں تصویر کی تعظیم ہوتی ہے, تصویر تعظیم کے مقام پہ رکھی جاتی ہے, تو رحمت کے فرشتے وہاں نہیں آتے. ٹھیک ہے, اب پیر صاحب کی تصویر جو عمومی طور پہ لگائی جاتی ہے وہ تعظیم کے طور پہ ہی لگائی جاتی ہے, بلکہ بسا اوقات آپ نے شاید دیکھا ہو کہ بعض اوقات دکاندار اس پہ باقاعدہ جمعرات کو ہار پھول بھی چڑھاتے ہیں, ڈالتے ہیں, تو یہ تصویر کی تعظیم ہو رہی ہے اور تصویر کی تعظیم کرنا جائز نہیں. یہی تصویر کی تعظیم آگے چل کے بت پرستی کی طرف لے جاتی. ٹھیک ہے, تو یہاں پر یہ بالکل نہیں لگانی چاہیے گھر میں اس طرح. اچھا, یہ جو نماز نہیں ہوتی, یہ ایسا ہے کہ جس گھر میں تصویر ہو وہاں نماز نہیں ہوتی؟ جس مقام پہ تصویر ہے اور وہ تصویر تعظیم کے مقام پہ رکھی ہوئی ہے یا جیسے سامنے لگائی ہوئی ہے اور تعظیم کے طور پہ اس کو نظر آ رہا ہے کہ عظمت دی جا رہی ہے, اب اس طرح سامنے اگر تصویر ہوگی اور کوئی نماز پڑھ رہا ہوگا تصویر کے سامنے, تو اب یہ نماز ہو تو جائے گی لیکن نماز مکروہ تحریمی گناہ, یعنی اور اس نماز کے سامنے واجب ہو جاتا. اچھا یا حضور, ایک مجھے اس لیے آیا کہ بیرون ملک سفر رہتا ہے کہ کئی ممالک میں یہ پابندی ہے کہ اس ملک کے حکمران کی تصویر جو ہے وہ اپنے آفس میں آویزہ کی جائے. اچھا, ہم نہیں چاہتے تو بھی لگانی پڑتی ہے, نہیں لگاتے اس پر باقاعدہ فائن ہے, تو اب یہاں یہ مجبوراً لگائی جا رہی ہے, وہاں یہ تعظیم والی, تو یہاں بھی کیا رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے اگر ایسی مجبوری کہیں ہے؟ دیکھیں, تصویر لگانے کا جو عمل ہے وہ تو بتا رہے ہیں یہ تعظیم کے طور پہ, یعنی تصویر کا دیوار پہ آویزہ ہونا, اب چاہے کوئی مجبور کر کے لگائے یا مسرور ہو کے لگائے, تصویر کا یہ عمل جو نا وہ بتا رہا ہے کہ یہاں تصویر کی تعظیم ہو رہی ہے, اور جہاں پہ تصویر کی تعظیم والی صورت پائی جائے گی رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. اللہ اللہ, چلیں اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. میڈیکل کا جو سوال تھا حضور, کہ میں ایسی جگہ کام کرتا ہوں جو جعلی دوائیاں بیچی جاتی ہیں, تو میں تو گناہ گار نہیں ہوں گا؟ دیکھیں, ان کا جتنا تعاون ہوگا اس حد تک یہ بھی عند اللہ ان کی بھی پکڑ ہوگی, تو جعلی دوائیں بیچنا یہ جائز نہیں ہے, بس اوقات یہ مضر صحت ثابت ہوتی ہیں اور قانونی طور پہ ان دواؤں کے اوپر پابندی بھی ہے. تو اس معاملے میں ہمارے ان بھائی کو حکم یہی ہے کہ جعلی دواؤں کے بیچنے کے عمل میں تعاون نہ کریں. ہمیں ذرا سوچیں نا کہ پہلے تو بیچنے والے سوچیں کہ یہ تو جان بچانے والی چیزیں ہیں اور یہ اس میں بھی ملاوٹ, اس میں تو لوگوں کی جان چلی جاتی ہے, اور ان کو ہائیں کتنی لگتی ہوں گی. بالکل, یعنی جس کے گھر والوں کے ساتھ ایسا کچھ ہو جائے کہ دوائی لی اور بندہ مر گیا, بعد میں پتہ چلا کہ جعلی دوا تھی, تو کتنی بد دعائیں ملتی ہوں گی. تو بھائی ایسی جگہ نوکری بھی نہ کرو, ایسی جگہ جاؤ بھی نہ, بلکہ ان لوگوں کو بھی اللہ کرے اللہ کے لیے سلیم عطا فرمائے کہ وہ ایسا کام چھوڑ دیں. ایک میسج مجھے حضور آیا ہوا ہے کہ بواسیر سے کیا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اگر کسی کو یہ بیماری ہو پائلز کی؟ نہیں, اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. ٹھیک ہے, مطلب کیونکہ یہ تو جسم سے نکل رہی ہے, جسم سے نکلنے والی کوئی بھی چیز ہو جی, تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. جی, روزہ ٹوٹتا ہے داخل ہونے والی چیزوں بہت سے, بہت آسانی ہو گئی, اور داخل ہونے والی چیزوں میں بھی وہ چیز کہ جو معدے تک براہ راست یا معدے تک پہنچنے والی جو منافذ ہیں, منفذ نالیاں, ان کے اندر آ گیا صحیح, تو روزہ ٹوٹے گا, ورنہ روزہ نہیں ٹوٹتا. امید ہے کہ کلیئر ہو گیا ہوگا. چلتے ہیں اگلی کالز کی طرف, ہمیں کچھ کالز دے دیجیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حافظ محمد فتح اللہ قادری اتاری ہوں, میں اکاڑا چک نمبر 1 1 4L پانچ مرلہ سکیم سے بات کر رہا ہوں. کیا روزے کی حالت میں یا مسواک وغیرہ کر لینا کیا جائز ہے یا نہیں, اس کے بارے میں جواب ارشاد فرمائیں. روزے کی حالت میں مسواک, ٹھیک ہے جناب, اگلی کال دے دیجیے. میرا نام احمد رضا اتاری ہے, میں باب المدینہ کراچی سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ روزے کی حالت میں بلڈ ٹیسٹ کروایا جائے تو کیا وہ صحیح ہے یا غلط؟ بلڈ ٹیسٹ, ٹھیک ہے جناب, بالکل بتائیں گے آپ کو. اگلی کال دے دیجیے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ روزے میں بار بار نہانے سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہوتا, کیونکہ کافی گرمی ہوتی ہے یہاں, میں ویسے گرمی بہت زیادہ لگتی ہے, تو بہت زیادہ کئی کی بار نہانے سے کوئی پرابلم تو نہیں ہوتا روزے میں؟ ایسا نہ کرو یار, آج کل پانی کی بھی کمی ہے بار بار نہانا, لیکن انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب ضرور دیں گے. اگلی کال دے دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قمر زمان اتاری پنڈ دانا خان ٹوپا سے بول رہا ہوں, اور میرا یہ سوال ہے کہ جو شاہ کی جو وتر ہوتے ہیں آخر میں ترابی کے بعد ادا ہوتے ہیں, جو شخص جماعت کے ساتھ نماز